नाजरीन इकराम अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं बुरहान जिंदान में कैद होता है। इस लम्हे सारोस फ्लादियोस के पास आता है और उससे पूछता है क्या इसने बोला। तो फ्लादियोस कहता है ये बोलेगा। फिर पूछता है तुम जा रहे हो। तो सारोस कहता है हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं गवर्नर तैमूर दास को इंतजार नहीं करवाना चाहता। उस्मान उनकी बदौलत बोर्सा का मुहासरा रोकने वाला है। फ्लादियोस कहता है क्या तुम्हें तैमूर दास पर भरोसा है। तो सारोस कहता है जब मैदान जंग में तलवारें खामोश हो जाती हैं तो मफादात बोलना शुरू कर देते हैं फ्लादियोस। गवर्नर तैमूर दास नहीं चाहता कि उस्मान मजबूत हो और हम नहीं चाहते कि बोर्सा हार जाए। फ्लादियोस कहता है तैमूर दास उस्मान को कायल कर पाता है या नहीं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं अपने बाबा और भाई का बदला लूंगा सारोस। तो सारोस कहता है जब वक्त आएगा तो तुम पड़ाव पर हमला कर देना। नीचे देखते हुए बुरहान उनकी बातें सुन रहा होता है। नाजरीन, इसके बाद हम समंदर किनारे बाज़ंतीनी पड़ाव देखते हैं। ताजिर एक सिपाही के साथ आगे बढ़ते हुए कहता है हमने सुना है कि बुरहान साहब ने बोर्सा आने वाले कैंप पर तबाही मचा दी। तो सिपाही उसे कहता है परेशान ना हो ताजिर, कोई मसला नहीं होगा। इसी लम्हे दुमरुल और बालाबान सिपाहियों के साथ उन पर चढ़ दौड़ते हैं और आनन फानन उन्हें काटना शुरू कर देते हैं। सिपाही वहां रखे हुए सामान को भी जला डालते हैं। दुमरुल और बालाबान एक दूसरे के शाना बशाना लड़ते हैं। दोनों की महारतें काबिले दीद होती हैं। सिपाहियों को मौत के घाट उतारने के बाद बालाबान ताजिर को भी दबोच लेता है। वो उसे मारने ही लगता है कि दुमरुल आगे बढ़ते बढ़ते कहता है रुको रुको, ये मुझे जिंदा चाहिए। तो बालाबान कहता है मैंने आज तक इनमें से किसी को जिंदा नहीं छोड़ा, भाई क्या आप दोस्तों में मेरा मजाक बनाने देंगे। दुमरुल कहता है जो अपनी अकल खो चुका है उसका मजाक उड़ाना गुनाह है भाई, परेशान ना हो, कोई जिक्र नहीं करेगा, अब चलो इसे छोड़ दो। बालाबान मान जाता है और ताजिर से कहता है दुनिया हमारे लिए मिट्टी का एक मुट्ठी भर है, हम फिर जरूर मिलेंगे। ये कहते साथ ही उसे छोड़ देता है और दुमरुल उससे कहता है मेरी बात गौर से सुनो, जाकर बोर्सा के मुहाफिजों को बता दो अब बोर्सा में जाने वाला हर सामान शोलों में जल कर जाएगा और हर सिपाही को मौत मिलेगी, अब दफा हो जाओ। ये सुनते साथ ही ताजिर भाग जाता है। इधर हम देखते हैं कि उरहान के बेटे घोड़ों के पास मौजूद होते हैं। इसी लम्हे उरहान नीलोफर के साथ वहां पहुंचता है। बच्चे दौड़ते हुए बाप के गले लग जाते हैं। उरहान भी उनसे बहुत प्यार करता है। फिर सुलेमान कहता है सब कहते हैं कि आप कमानदार नहीं रहे बाबा, क्या ये सच है। कासिम कहता है आपके पास तो तलवार भी नहीं है। उरहान परेशान हो जाता है और आई कुछ शर्मिंदा होते हुए कहता है मैं इन्हें रोक नहीं सका मेरे हुजूर, इन्होंने सुन लिया। उरहान कहता है बदखबरियां तेजी से फैलती हैं, यह दुरुस्त है कि मैं कमानदार नहीं रहा, लेकिन मैं तुम्हारे दादा के लिए लड़ता रहूंगा, जब वक्त आएगा तो तुम भी लड़ोगे। कासिम पूछता है क्या दादा आपसे मोहब्बत नहीं करते क्योंकि आप बोर्सा में हार गए थे। इसी लम्हे मलहून खातून की खादमा वहां आती हैं और कहती हैं उरहान साहब उस्मान सरदार की तबीयत ठीक नहीं है, वो बेहोश हो गए हैं। ये सुनते साथ ही उरहान नीलोफर के साथ वहां से भाग पड़ता है। इधर मलहून खातून उस्मान साहब के पास मौजूद होती हैं। इस लम्हे अलाउद्दीन और उरहान खेमे के अंदर दाखिल होते हैं और भागते भागते उस्मान साहब के पास बैठते हैं। उरहान उनसे पूछता है माँ क्या हुआ। तो अलाउद्दीन उसे कहता है तुम्हारे खेमे में आने से पहले ये ठीक थे, लगता है तुम्हारी बातों ने इनका दिल जलाया है। तो उरहान गुस्से से कहता है अपनी जुबान संभालो अलाउद्दीन। तो मलहून खातून उनसे कहती हैं बस करो, अपने बाबा के हुजूर में हो, तुम्हारे बाबा बुखार में चल रहे हैं। इसी लम्हे उस्मान साहब को होश आ जाता है। ये देखकर वो तीनों बहुत खुश होते हैं और उनसे कहते हैं मेरे बेटों मैं ठीक हूँ। गुंजा एकदम से उन्हें पानी लाकर देती है और फिर कहती है हम सब मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, फिर बाबा ने बोर्सा की खबर के बाद खाना छोड़ दिया है अलाउद्दीन। नीलोफर कहती है तुम खुद के सिवा कुछ नहीं देख रही, फिर तुमने बाबा को कैसे देख लिया। गुंजा अपने अल्फाज पर नजर रखो। मलहून खातून गुस्से से कहती हैं नीलोफर गुंजा बैठ जाओ। ये सुनते साथ ही वो दोनों चली जाती हैं। बाहर हम देखते हैं कि कबीले में जोर जोर से ढोल बजते हैं और एक गंजा मंगोल अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंचता है। उन्हें आता हुआ देखकर रास्ते के रुकावटें डाल दी जाती हैं और जरकुताय हरिस्तों के साथ आगे आता है। सिपाही एकदम से चौकन्ना होकर खड़े हो जाते हैं। घोड़े से उतरने के बाद गंजा मंगोल जरकुताई से कहता है क्या तुम मंगोलों की काली भेड़िया जरकुताई हो। तो जरकुताई कहता है मैं उस्मान सरदार का साथी जरकुताई हूँ, तुम क्यों आए हो। तो गंजा मंगोल कहता है मैं अजीम अलखानी रियासत के वारिस तैमूर दास का कासिद हूँ, मैं उस्मान सरदार से बात करूंगा। जरकुताई उसकी तलवार खींचता है और हरिस्तों को दे देता है। फिर उससे कहता है मेरे साथ चलो। वो आगे बढ़ते हैं तो मंगोलों को देखकर लोगों को बहुत गुस्सा आता है। गंजा मंगोल आगे बढ़ते हुए एक शख्स को इशारा करता है और वो शख्स भी इशारे से इशारे का जवाब देता है। जरकुताई आगे बढ़ते बढ़ते उस्मान साहब के खेमे में दाखिल होता है और उनसे कहता है अलखानी गवर्नर तैमूर दास नोयान का कासिद हाजिर है, वो आपसे मुलाकात करना चाहता है, क्या जवाब दूं उसे। ये सुन के उस्मान साहब उठते हुए कहते हैं मुझे बैठाओ। उरहान कहता है अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं उससे बात करूं। ये सुनकर उस्मान साहब कहते हैं हमें इसका इस्तकबाल करना चाहिए। उरहान अलाउद्दीन उन्हें सहारा देकर खड़ा करते हैं। उधर हम देखते हैं कि जंगल में तैमूर दास अपने सिपाहियों के साथ ठिकाने पर जा पहुंचता है, जहां पे 3 तुर्क सोने के संदूक उठाए खड़े होते हैं। तैमूर दास मंगोलों के मखसूस अंदाज में घोड़े से उतरता है तो एक सरदार कहता है हम दरमियान सरदार का सलाम और गवर्नर के वादे के मुताबिक तोहफे लाए हैं। तैमूर दास के इशारे पर सिपाही उन तीनों को घुटने पर कर देते हैं। तैमूर दास पाँव से संदूक खोलता है जो आधा भी नहीं होता। यह देखकर तैमूर दास उसे फेंक देता है और कहता है गिनती की जरूरत नहीं, फिर से ये अधूरा है, मैं कैसे यकीन करूं, तुम्हारे चेहरे पर शर्म साफ दिख रही है। तो वो सरदार कहता है जैसा कि आप जानते हैं उस्मान बोर्सा से तिजारती रास्ते बंद
بند کیے بیٹھا ہے۔ پھر دوسرا کہتا ہے اورحان کسی قافلے کو گزرنے نہیں دیتا۔ تیمور داس چلاتے ہوئے کہتا ہے بس بند کرو بکواس اپنی، ہر بار تم گھٹنے ٹیک دیتے ہو، وہی بہانے، ہر بار معذرت۔ اب تک ہم نے تمہاری جانیں بخش دی ہیں تاکہ تم کائی پر شکایت نہ کرو بلکہ ان سے نپٹو، اور تم کیا کرتے ہو تم؟ ارے یہ کاراسی، یہ تو سمندری ڈاکو بن بیٹھا ہے اور دوسرے سرداران آپس میں دست گریبان ہیں، اور اس دوران اورحان کیا کر رہا ہے؟ وہ مزید فتوحات کی تلاش میں ہے، اور جب ترکمان سرداران کو اس کے فتوحات کی خبر ملتی ہے وہ عثمان کے جھنڈے تلے آ جاتے ہیں۔ میں نے تمہیں چند سکوں کا خزانہ دینے کے لیے نہیں بلایا بلکہ تمہیں ہوش میں لانے کے لیے بلایا ہوں، یا تو تم عثمان کے خلاف متحد ہو جاؤ یا تم الخانی گھوڑوں کے قدم تلے کچل دیے جاؤ گے۔ ادھر عثمان صاحب اپنے خیمے سے نکلتے ہیں اور سرداری خیمے میں آ پہنچتے ہیں جہاں پہ منگول قاصد کھڑا ہوتا ہے، اور عثمان صاحب اس سے کہتے ہیں بولو قاصد۔ تو قاصد کہتا ہے الخانی گورنر تیمور داس نویان کا سلام لایا ہوں، وہ بورسا کے محاصرے اور تمہارے بند کیے ہوئے تجارتی راستوں پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں۔ کل وہ جاندار قبیلے میں گرمیان کی سرحد پر تمہارا انتظار کریں گے۔ عثمان صاحب ایک دم سے لڑکھڑا جاتے ہیں، ان کی آنکھیں دھندلا جاتی ہیں۔ اورحان کے اشارے پر علاؤالدین عثمان صاحب کے سامنے آتے ہوئے کہتا ہے میرے بابا جلدی آپ کو اپنے فیصلے سے آگاہ کریں گے، اب تم باہر جا سکتے ہو۔ یہ سنتے ساتھ ہی قاصد چلا جاتا ہے اور وہ دونوں عثمان صاحب کو سہارا دیتے ہیں۔ اسی لمحے شاہنشاہ خیمے میں داخل ہوتا ہے اور اورحان عثمان صاحب سے کہتا ہے بابا آپ اس حالت میں ملاقات پر نہیں جا سکتے۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں ہمیں جانا ہوگا، میری جگہ نائب کے طور پر ملاقات کرنے شاہنشاہ اور علاؤالدین جائیں گے۔ یہ سن کر اورحان بہت پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے طبیب کو بلاؤ جلدی۔ ادھر ایک سردار تیمور داس سے التجا کرتے ہوئے کہتا ہے گورنر تیمور داس اگر الخانی فوج ہماری مدد کرے۔ یہ سنتے ساتھ ہی تیمور داس اسے پٹک دیتا ہے اور کہتا ہے بورسا نے اپنے دور میں کیا کیا، تم سب اکٹھا ہو کر بھی کامیاب نہیں ہو پائے اور پھر اگر الخانی فوج کی مدد مانگتے ہو۔ میں تم پر صرف ایک احسان کر سکتا ہوں، محاصرے ختم کرنا اور تجارتی راستے واپس کھولنا، اس سے تم پہلی کی طرح سکے حاصل کر سکو گے اور اپنا ٹیکس ادا کرو گے، اور باقی بچ جانے والے سکے سے فوج بناتے ہو یا کیا کرتے ہو تمہاری مرضی۔ یہ کہتے ساتھ ہی تیمور داس بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے میرا زہر عثمان کے خیمے میں آہستہ آہستہ گل رہا ہے، اس میز پر جہاں کا ہر چیز کے لیے ہاں کہیں گے، جلد ہی بہت اہم مہمان یہاں ہوں گے اور میں فیصلہ کروں گا کہ وہ مہمان کون ہوں گے۔ ادھر عثمان صاحب شاہنشاہ سے کہتے ہیں شاہنشاہ جب سورج طلوع ہوگا تو تم فوراً علاؤالدین کے ساتھ چلے جاؤ۔ شاہنشاہ کہتا ہے میری غیر موجودگی میں قرارگاہ کی کمان کون سنبھالے گا حضور؟ عثمان صاحب پہلے اورحان کی جانب دیکھتے ہیں اور پھر جرکتائے کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں جرکتائے یہ فریضہ تمہارا ہے، چلو ہر کوئی اپنا کام دیکھیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سب چلے جاتے ہیں مگر عثمان صاحب اورحان کو روک لیتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں بوران کو میرے پاس لے کر آؤ۔ تو اورحان کہتا ہے میرے حضور جو آپ کا حکم۔ وہ جانے ہی لگتا ہے کہ عثمان صاحب پھر سے اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں اسے زندہ اور صحیح سلامت حالت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی اورحان چلا جاتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ گنجے منگول کو اشارہ کرنے والا شخص وہاں داخل ہوتا ہے۔ بہت جرکتائے اورحان سے کہتا ہے اورحان صاحب حضور ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو اورحان کہتا ہے بوران صاحب کو لانے کے بعد اور بہتر ہو جائیں گے۔ جرکتائے پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے اگر انہوں نے بوران کو مردہ حالت میں دیکھا تو ان کی طبیعت اور خراب ہو جائے گی، ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ وہ زندہ رہیں گے یا نہیں۔ جبکہ بورسا میں فلادیوس بوران پہ ٹوٹ پڑتا ہے اور اس سے کہتا ہے میرے باپ کو مار ڈالا، میرے بھائی کو مار ڈالا۔ بوران اس سے کہتا ہے تمہارا باپ زخمی تھا، عثمان صاحب نے اپنے ہاتھوں سے اس کا علاج کیا۔ فلادیوس چیختے چلاتے ہوئے کہتا ہے جھوٹ جھوٹ، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ ادھر اورحان جرکتائے سے کہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ بوران صاحب زندہ ہوں، فلادیوس انہیں استعمال کرنا چاہے گا، ہم یا تو اسے زندہ لائیں گے یا ساروس کا سر لائیں گے۔ ہمیں مایوسی میں نہیں پڑنا چاہیے جرکتائے بے، یہ صرف میرے لیے عثمان صاحب کا امتحان نہیں ہے، یہ ہم سب کے لیے ہے اور مجھے کوئی شک نہیں کہ ہم اسے سنبھال سکتے ہیں، بس میں جان لوں کہ میرے ساتھ کون ہے۔ جرکتائے سینے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہتا ہے میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں میرے حضور۔ وہ شخص عثمان صاحب کے خیمے سے نکلنے کے بعد واپس آگے بڑھ جاتا ہے۔ اورحان جرکتائے سے کہتا ہے قرارگاہ آپ کے پاس امانت ہے اور بوران صاحب میرے پاس، اب چلو چلتے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورحان آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر جنگل میں گورنر ساروس تیمور داس کے ٹھکانے پر پہنچتا ہے اور گھوڑے پر سے پرجوش ہوتے ہوئے کہتا ہے سلام ہو الخانی معزز گورنر تیمور داس کو۔ تیمور داس اس سے کہتا ہے ہمارے پاس سلام کا وقت نہیں ہے، چلو آؤ بیٹھ جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی ساروس گھوڑے سے اترتا ہے اور اس کے سامنے جا کر بیٹھ جاتا ہے، پھر اس سے کہتا ہے جس نے بورسا کا اکیلے اتنے سال دفاع کیا اکیلے، کیا وہ شخص بہتر استقبال کا مستحق نہیں تھا؟ تو تیمور داس پوچھتا ہے میں نے تمہیں کیوں اپنی میز پر مدعو کیا، تم اور کیا چاہتے ہو؟ دیکھو کیا تم دیکھ رہے ہو کہ ترک قاصد وہاں کس طرح معصوم بن کر انتظار کر رہے ہیں؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم نے اورحان کو اکیلے شکست دی ہے؟ خود کو الخانی گورنر کے برابر سمجھتے ہو؟ ساروس ترک کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے میں یہاں ان کے بدصورت چہرے نہیں دیکھنے آیا، میں یہاں عثمان کے شکست بوڑھے چہرے کو جوڑیوں والا دیکھنے آیا ہوں۔ گورنر تیمور داس کہتا ہے بدقسمتی سے نہ تو اورحان اور نہ ہی عثمان ہمارے ساتھ شامل ہوں گے، اورحان تمہاری بدولت ان کی آنکھوں سے گر گیا اور عثمان میری بدولت بستر پر ہے۔ ساروس پوچھتا ہے اگر ایسا ہے تو پھر ان بھیڑیوں کی میز پر کائی کس کو بھیجیں گے، یا کہیں وہ علاؤالدین نامی بھیڑ؟ میں بھیڑیا کا مزہ چکھنے کے لیے انتظار کر رہا ہوں۔ کائی قبیلے میں نیلوفر خیمے سے نکلتے ہوئے اورحان سے کہتی ہے کیا کہہ رہے ہو اورحان، تمہیں فریضے سے ہٹا دیا تو اب تمہیں موت کے منہ
تمہیں بھیج رہے ہیں؟ برہان کہتا ہے یہ شاید میرے بابا کی آخری خواہش تھی، میں برہان کو ڈھونڈوں گا زندہ یا مردہ۔ یہ اسی وقت ہوا جب تیمورداس ان سرحدوں پر آیا۔ نیلوفر پوچھتی ہے کیا تمہیں کسی چیز پر شک ہے؟ تو برہان کہتا ہے طبیب وہ عجیب حرکتیں کر رہا تھا، مرہم لگاتے وقت اس نے دستانے پہن رکھے تھے، میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ نیلوفر کہتی ہے ہم اسے کافی عرصے سے جانتے ہیں، اس نے کئی بار ہماری مدد کی۔ برہان کہتا ہے میں جانتا ہوں، لیکن پھر بھی تم اس پر نظر رکھنا۔ اسی لمحے کارا خلیل آ کر کہتا ہے ہم تیار ہیں حضور، ہم جا سکتے ہیں۔ تو برہان نیلوفر سے کہتا ہے تم اس معاملے کے پیچھے جاؤ، بچے، قبیلے اور میرے بابا تمہارے پاس امانت ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی برہان آگے بڑھ جاتا ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ اگر ذرا بھی پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہو تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔